है और वो कॉन्स्पिरेसी है 1992 का ऑपरेशन। जनरल नसीर अख्तर साहब मेरे साथ है। जय साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जय साहब कैसे हैं, खैरियत से हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। जय साहब इस वक्त इस प्रोग्राम को पूरी दुनिया देख रही है और मैं आपसे सवाल करने जा रहा हूं कि मुझे ये बताइए कि जब 1992 का ऑपरेशन मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के खिलाफ हुआ तो ये आपने ऑपरेशन अपनी मर्जी से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिफ जंजुआ की मर्जी से कर दिया, वजीर आजम से आपने अप्रूवल नहीं दी? देखें जी, बात ये है जो आप बात कर रहे हैं, पहले ये ऑपरेशन मुत्तहिदा के खिलाफ नहीं था, ये कराची में था और कराची में जो क्रिमिनल्स थे उनके खिलाफ था। तो पहली चीज तो मैं आपको सीधा करना चाहता हूं कि मुत्तहिदा के खिलाफ बिल्कुल ऑपरेशन हमने लॉन्च नहीं किया। मुत्तहिदा वाले हमारे भाई हैं और हमने उसी तरह से उनको ट्रीट किया। मेरे जीओसी जो थे उस वक्त कराची के जनरल मलिक सलीम, उन्होंने हुक्म दिया हुआ था कि कोई गोली कराची शहर में फायर नहीं होगी, ना पुलिस करेगी ना फौज करेगी। तो मैं समझता हूं कि इससे बड़ा और क्या हो सकता है। जब हमारे लोग जख्मी हुए, मुत्तहिदा के हमने फायर बैक नहीं किया और जनरल सलीम साहब वो उस वक्त कमांडर थे कराची ऑपरेशन के। मेरा सवाल ये नहीं है, मेरा सवाल ये जनरल नसीर अख्तर साहब, मेरा सवाल क्या है? मेरा सवाल ये है कि मुझे अब ये बताइए कि जो भी वो ऑपरेशन हुआ था क्या उसकी परमिशन वजीर आजम से ली गई थी? देखें जी, बात यह है, मैं आपको एक बात बताता हूं कि चेन ऑफ कमांड थी प्रेसिडेंट गुलाम साह खान, वजीर आजम मियां नवाज शरीफ, जनरल आसिफ नवाज। इसकी परमिशन गुलाम साह खान ने मियां नवाज शरीफ के सामने अपनी मीटिंग में दी थी जो कि प्रेसिडेंट हाउस में हुई थी। अच्छा, दूसरा सवाल। परमिशन देखिए, बात सुने, इसकी जो इजाजत थी, इजाजत मियां नवाज शरीफ साहब ने दी। मियां नवाज शरीफ साहब सारी कॉन्फ्रेंसेस अटेंड कर रहे थे और हर जगह जा रहे थे मियां साहब। तो मैं क्या कह सकता हूं कि नहीं हुई है। मियां साहब पन्नू आकल छावनी में थे, वहां मियां साहब भी मौजूद थे। जब जीएचक्यू में कॉन्फ्रेंस हुई, हमारे कोर कमांडर भी थे सारे, जनरल आसिफ नवाज जंजुआ साहब, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, प्रेसिडेंट गुलाम साह खान साहब थे, मियां नवाज शरीफ साहब थे। उस दिन इनको याद होना चाहिए, एक ने अखबार उठाई हुई थी और मेरी तरफ लपक रहे थे कि इस अखबार में आपने स्टेटमेंट क्यों ये दिया। वो नसीर अख्तर साहब, अब दूसरा, ये बात तो क्लियर हो गई, आपने स्टैब्लिश कर दिया है। अब मुझे बताइए कि ये जिनापुर का नक्शा, आप कोर कमांडर सिंध थे, जिनापुर का नक्शा, इसकी क्या कहानी है? आप क्या कहेंगे इसके बारे में? मैं जी, ये जिनापुर का जो नक्शा जब पेश हुआ तो उसके 2 दिन के बाद ये इसको विड्रॉ कर लिया गया। इसका उस 2 दिन के बाद विड्रॉ किया। मगर अगर आप पूछना चाहते हैं क्यों, मुझे इसका इल्म बिल्कुल नहीं था, विड्रॉ हो गया। मुझे इसका बाद में भी बड़ा अफसोस रहा कि जिनापुर का नक्शा सामने नहीं आना चाहिए था। अच्छा, ये बात क्लियर है। मेरा सवाल जो नसीर अख्तर साहब, मेरा सवाल कीजिए क्योंकि ब्रेक का टाइम हो रहा है। मैं चाहता हूं ये सवाल कि क्या जिनापुर का नक्शे के बारे में आपको कोई इल्म नहीं था? बिल्कुल कोई इल्म नहीं था। आपको नहीं, आप कोर कमांडर कराची, आपको जिनापुर के नक्शे का कोई इल्म नहीं था। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं, मुझे बड़ा अफसोस हुआ जब ये मुझे पता चला कि जिनापुर का आपको इल्म था या नहीं था, ये बताइए। मुझे बिल्कुल इल्म नहीं। नसीर अख्तर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं, फिर ब्रिगेडियर इम्तियाज से बात करते हैं कि नसीर अख्तर साहब कहते हैं कि जिनापुर का नक्शे का उनको कोई इल्म नहीं था। कोर कमांडर कराची, और जिसके बारे में कहा जाता है कि सारा ऑपरेशन इसने कराया था। नंबर 2, उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब को इसका इल्म था। इस पर वापस आते हैं एक ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک ناظرین ہم بات کرتے ہیں امتیاز صاحب سے بات کرتے ہیں، پھر آتے ہیں حیدر عباس رضوی صاحب کی طرف. وہ تو کہتے ہیں وزیر اعظم کو بھی پتا تھا، صدر کو بھی پتا تھا، آرمی چیف کو بھی پتا تھا، اور کہتے ہیں کہ جی انہیں یہ ساری چیزیں ان کو بریف کی گئی. کیا کہیں گے آپ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں ایم کیو ایم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آج جنرل نصیر اختر نے ان کو اپنا بھائی تسلیم کر لیا ہے. بہرحال جہاں تک ان کا یہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے کہ جنرل نصیر اختر نے ان کو بھائی کہا اور یہ کہا کہ مجھے جنا پور کے نقشے کا کوئی علم نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ جنا پور کے نقشے کا جو بات کی گئی تھی، اس پہ میں آپ سے سوال تو کروں گا، لیکن یہ بھائی کہنا نصیر اختر کا، اس کا مطلب ہے کہ جو بہت سارے لوگ اس سلسلے میں مارے گئے وہ بیچاروں پورے کا پورا آپریشن جو انہوں نے کنٹرول کیا اور ایگزیکیوٹ تو کیا، اب تو یہ ساری ذمہ داری تو ان پہ آ گئی ہے. تو بھائی نے تو یہ ذمہ داری جو ہے دو بھائیوں کے درمیان ہے. تو اب بھائی فیصلہ کریں، بھائی آپس میں آپ فیصلہ کچھ کہنا کریں. چاہ رہے تھے. میں پہلی بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں اس وثوق کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اس آپریشن کو شروع کرنے سے پہلے نواز شریف سے اجازت نہیں لی گئی. آپ ابھی بھی اس بات میں اس پہ قائم ہوں. چلیں یہ بات آگے. نہیں سر، دوسری بات یہ ہے کہ جو کانفرنسز اور میٹنگز کا یہ ذکر کر رہے ہیں، یہ ان میٹنگز کا ذکر کر رہے ہیں کہ جب یہ آپریشن شروع ہو گیا اور میں نے کہا کہ نواز شریف نے بعد میں اس کو ایکسپٹ کر لیا اور اس کو آرڈر کو کینسل نہیں کیا، اس کے بعد میں تو ذمہ داری آ گئی نا. بعد وزیر اعظم پاکستان تھے، ایک ایکشن ان کی اجازت کے بغیر شروع ہوا، کارگل کا ہوا. کارگل میں وہ چلے گئے امریکہ انڈیا کے لوگوں کو بچانے کے لیے. کارگل پہ امریکہ پہنچ کے انہوں نے انڈیا کے لوگوں کو بچا لیا. یہاں تو پاکستانی مر رہے تھے. تو کیا انہوں نے یہ فیصلہ ان کی مرضی سے نہیں ہوا تو روکنا چاہیے تھا؟ پہلی بات روکنا چاہیے تھا. نہیں، میں پہلے اپنے مجھے جواب دینے جی. پہلی بات یہ ہے کہ وہ جو امریکہ گئے تھے وہ انڈیا کے سپاہیوں کو بچانے کے نہیں گئے تھے، پاکستان کو بچانے اپنی چلیے یہ تو میں نے کہہ دیا، وہ بعد میں کسی وقت مناظرہ ہوگا. آپ یہ بتائیے اس کو تو روک سکتے تھے؟ اس کو وہ روک سکتے نہیں روکا. نہیں روکا، لیکن اب کیوں نہیں روکا یہ میں نہیں کہہ سکتا. یہ تو وہ جواب دیں گے. جی ایچ کیو کے اندر کے اندر کیا میرا سوال اور ہے، میرا سوال اور ہے، اگر آپ کچھ بولنا چاہتے ہیں. نہیں، یہ یہاں پہ میں یہ نہیں روکا. میرا سوال یہ ہے کہ مجھے یہ بتائیے، آپ آئی ایس آئی کے بڑے زبردست انٹیلیجنس آفیسر مانے جاتے ہیں، آپ نے بڑی رازیں افشاں کی ہیں، بڑے بڑے لوگوں کو پکڑا ہے. ابھی جو بات ہو رہی تھی کانسپیریسی، اور بھی کانسپیریسی جو میں آپ سے بات کروں گا، ڈی جی آئی بھی تھے. یہ بتائیے یہ جنا پور کا نقشہ متحدہ قومی موومنٹ کے کس آفس سے اور کس آدمی سے نکلا تھا، یہ بتائیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو جنا پور کے نقشے کا پوری کہانی ہے یہ بالکل ڈرامہ تھا. میں نے 7 دن لینے کے بعد، اپنی تفتیش کرانے کے بعد، ذاتی طور پہ اس نتیجے پہ پہنچا کہ یہ سراسر ڈرامہ ہے اور ایم کیو ایم کے کسی دفتر سے یہ نقشے برآمد نہیں ہوئے. اب میرا دوسرا سوال یہ جو ہے یہ پیدا ہوتا ہے کہ جنرل نصیر صاحب کور کمانڈر تھے اور کور کمانڈر کراچی کے پورے سندھ کے تھے. پوری ان کو ہر حالات کے اوپر ان کا پورے انکار کر دیا نا، آپ نے بھی انکار کر دیا. حیدر عباس رضوی صاحب یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، آپ بتائیے کیا کہتے ہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان کا یہ کہنا کہ ان کے علم کے بغیر یہ نقشے پبلش ہوئے، تو کیا انہوں نے پہلے تو یہ کیسے ممکن ہوا؟ دوسرا میرا یہ کہنے کا سوال ہے کہ اگر وہ پبلش ہوئے تو کیا انہوں نے یہ تفتیش کرائی کہ پریس میں کیسے وہ نقشے آئے، پریس میں کس نے دیے؟ اور اس قسم کی جو سازش ہے جو قوم کے اندر ایک بہت بڑا نفاق اور فساد پیدا کر سکتا ہے، اس سازش کے پیچھے کس کا ہاتھ تھا؟ اور آپ یہ کہتے ہیں کہ جنا پور کا نقشہ آپ کی پوری انویسٹیگیشن کے تحت یہ پورا ایک ڈرامہ ہے. حیدر عباس رضوی صاحب، ہم نے تو آپ کو اس لیے بلایا تھا کہ آج اس کانسپیریسی ہماری عورتوں کا کہ انہوں نے کم از کم، شکر ہے کہ لوگوں نے سچ بولنا شروع کیا اور ہم پراؤڈ میں ڈالا گیا، آپ کو اکیلے آئسولیشن میں رکھا گیا، بڑا ظلم آپ کے ساتھ کیا گیا. ایک سوال اور جو کانسپیریسی بہت امپورٹنٹ ہے اس چیز میں، پاکستان کی، جس میں پاکستان کے لوگوں کے دل دھڑکتے ہیں، نیوکلیئر جو کانسپیریسی تھی، مختصر بتائیے کہ یہ نیوکلیئر کے خلاف پاکستانی ایک آدمی کو ملا کے کس، اور ایک جو ذمہ دار تھا اس نے آپ کو بھائی کہا. یہ کامیاب